بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آج کی ہماری جو نیو میڈیسن ہے ہمارے چینل پہ، تو میں آپ کو اس کی ڈیٹیل سے آگاہ کرتا ہوں۔ اس سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ دیکھیں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ تو آج کی جو ہماری میڈیسن ہے یہ 100 ml کی وائل ہے، انجیکشن جو ہے یہ اس میں پینٹومائسین ہے، اور جو اس کا سالٹ ہے وہ سٹرپٹومائسین ہے، پروکین اور بینزائل پینسلین ہے، جو کہ ساڑو ہم عام زبان میں کہتے ہیں، جسے بیماری مسٹائٹس، تو یہ مسٹائٹس کے لیے استعمال ہوتا ہے، موٹرائٹس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو اس کی جو ڈوز ریٹ ہے وہ ہے 4 ml پر 100 kg باڈی ویٹ آف اسپیسیفک اینیمل۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کو ہلانے پہ یہ بالکل ڈیزالو ہو جاتا ہے، اور اس کا کوئی مطلب کہ واٹر بیس پاؤڈر یہ وہ علیحدہ نہیں ہوتا۔ اور یہ آپ بالکل دیکھ سکتے ہیں، اس کو ہم جو ہے فریج میں رکھتے ہیں، اور یہ مسٹائٹس کے لیے بہت اچھا رزلٹ ہے۔ 3 دن لگائیں اور بیماری سے جان چھڑوا دیں اپنے جانور کی۔